बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे सूरत तलाक के बारे में। सूरत तलाक? जी, सूरत तलाक खतरनाक लफ्ज़ है ये। बिल्कुल। तो ये सूरत तलाक जो है ये 65वां नंबर है इसका, 65 इसका तदवीन का नंबर है और इसमें 12 आयात हैं। छोटी सूरत है जी, छोटी सूरत है और इसका नाम सूरत तलाक इसलिए रखा गया क्योंकि इसमें तलाक के अहकाम है, मियाँ बीवी के हुकूक फ़राइज़ की तफसीलात हैं और तलाक के अहकाम बताए गए कि तलाक बस औक़ात ज़रूरी हो जाती है, लाबुद्दी हो जाती है, जान बैन फ़रीक़ैन में बनती नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने आदाब बता दिए कि तलाक अब देनी कैसी है, किस वक्त देनी चाहिए, क्या उसका प्रोसेस होना चाहिए। तो तरीक़ाकार जो है वो इसके अंदर वाज़ेह कर दिया, इसलिए इसका नाम सूरत तलाक है। और बुनियादी तौर पर इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुदरत कामिला को जिक्र फरमाया। इसलिए इसमें जो है गालिब आज़म का जिक्र है। गालिब आज़म सबके ऊपर, जो सबके ऊपर गालिब है, यानी वो खुद अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। इन्नल्लाह गालिबु अम्रिही क़द जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़दरा। आयत नंबर 3 के अंदर ये इजहार फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला अपने हर काम पर गालिब है, हर काम उससे के सामने मग़लूब है और वो जो चाहे करता है। ये कह के इशारा इस बात की तरफ कर दिया कि मियाँ बीवी की जो ताल्लुकात हैं इनमें उल्फत, मोहब्बत और इज़्ज़त और प्यार का रिश्ता उस वक़्त तक कायम नहीं हो सकता जब तक वो ये ना समझ लें कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे हर अमर के ऊपर गालिब है। क्यों? इसलिए कि खौफ खुदा ना हो तो घर की चार दीवारी के अंदर अदल और इंसाफ नहीं हो सकता। कि ज़ाहिर है कि शौहर समझता है कि कोई देखने वाला नहीं है तो बीवी पर जुल्म ढाता है। बीवी देखती है कि घर कोई भी नहीं है तो घर में की चार दीवारों में ख़यानत कर सकती है। तो गोया कि ये उस एक ही चीज़ है, वो खौफ खुदा है और वो ये समझ ले कि मेरी कोई भी हरकत व सुकून ये घर की चार दीवारी में या खलवत जलवत में ज़ाहिर होगी, अल्लाह उसके ऊपर गालिब है, जैसे चाहे अल्लाह पकड़ सकता है। तो ये जो खौफ है उसकी वजह से इंसान जो है वो इस रिश्ते को जन्नत नज़ीर बना सकता है। वरना वैसे उसूल व कवायद की अगर जंग कर दी जाए, उसूल व कवायद में जकड़ दिया जाए तो इस रिश्ते में उल्फत मोहब्बत पैदा नहीं होती। ये तुमने करना, ये मैंने करना, ये तुमने तो ये जो है कि शेड्यूल की कार्रवाई होगी, तो एक फॉर्मल लाइफ। लेकिन अगर आप चाहते हैं उल्फत मोहब्बत और एक खास दिलों की कशिश के साथ ज़िंदगी गुजरे तो अल्लाह तबारक व तआला के उस खौफ को अपने ऊपर जब तक तारी नहीं रखेंगे उस वक़्त तक इंसान इसको दुनिया में जन्नत नज़ीर नहीं बना सकता। हज़रत, मेरा सवाल बनता जा रहा है ये खौफ अपने ऊपर तारी करना जो है, इसके लिए कुछ लोग ऐसे हैं जिनके दिलों में ये खौफ नहीं है लेकिन दिल से वो ये चाहते हैं कि उनके दिल में ये खौफ आ जाए। तो इस खौफ को पैदा करने की क्या तरकीब है? ये आप जब ख़त्म करें तो उसके बाद फिर ये सवाल, मेरा पहला सवाल होगा। बहुत अच्छा सवाल किया और वाकई खौफ खुदा तो बुनियादी चीज़ है और खौफ खुदा तो विलायत की पहली सीढ़ी है। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते कि खौफ खुदा पे कदम रखा तो दूसरा कदम जन्नत में होगा। कि वह अम्मा मन खाफ मकाम रब्बी ही वना नफ्स अनिल हवा। कुरान ने कहा कि जो कल रोज़े क़यामत में अल्लाह के सामने खड़े होने से डरा और अपने नफ्स को से नफसानी ख्वाहिशात से रोका, गुनाह से रोका, तो फरमाया फ़इन्नल जन्नत हियल मावा, जन्नत उसका ठिकाना है। सुभान अल्लाह। तो बस ये खौफ तारी करने का तरीका ये है कि देखो इंसान की जब उम्र बढ़ती है, अभी तो मियाँ बीवी हैं, खलंडरे हैं, शौखी चंचल है, उल्फत मोहब्बत है, भाग दौड़ है, उसके बाद जैसे बच्चे पैदा होने शुरू हुए तो ढलना शुरू हो गए। तो ये अब्बा जो है कल को दादा बन गया, यही अम्मी जो है कल को नानी दादी बन गई। तो ये देखता चला जाए कि अब ये ढलवान जो शुरू हो गई है, ज़रूर हमें किसी और के सामने पेश होना है और वो मौत एक मंजिल है, जब उसको अबूर करके हम आगे जाएंगे तो अल्लाह के सामने खड़े होंगे। और वो जो जिस रब ने दो बोल बोलने पे इस रिश्ते को हमारे लिए हलाल कर दिया, जबकि यही रिश्ता दो आदमी अपने तरीके पर आपस में बोल ले आदमी औरत तो हलाल नहीं होता, जिना रहता है। लेकिन वही रिश्ता एक खास तरीके से इजाब कबूल कर ले, अल्लाह हलाल कर देते हैं। सुभान अल्लाह। और उसके अपने घर वाले मोहब्बत इज्जत से उसको रुखसत करते हैं। तो इससे अंदाजा करें कि उस रहीम ने अपने दो कलमात पर आपके लिए एक वजूद हलाल कर दिया। उस कलीम के सामने, उसके सामने अब कल को खड़ा होना होगा और उसके सामने मुझे जवाब देना है कि मैंने खलवत और तन्हाइयों में क्या किया, मैंने जलवत में क्या जुल्म किए, मैंने कौल फेल अमल कैसे इस्तेमाल किया। तो वहाँ मुझे जवाब देना होगा और अगर वहाँ जवाब ना दे सका तो जहन्नम की औलना का आगा मेरे सामने।
یہ تصور انسان جب باندھ لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف اس کے اندر جگہ پکڑنے لگتا ہے. تو آہستہ آہستہ، کیونکہ ظاہر کہ پانی کا قطرہ گرتا رہے تو سراغ کرتا ہے، تو روزانہ انسان اس کا مراقبہ کرتا رہے تو ایک وقت آئے گا تو ایک چلہ نہیں پورا ہوگا کہ اس کے دل کے اندر خدا کا خوف پیدا ہو جائے گا. قدم قدم پہ وہ استحضار رکھے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سن رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ جو ہے وہ کیا ہمیں کہنا چاہتا ہے. تو اس کی وجہ سے انسان کے لیے یہ خوف خدا پیدا ہو جائے گا. پھر میاں بیوی کا جو رشتہ ہے اس کے اندر ظلم کا ہاتھ نہیں اٹھے گا اور خیانت کی کوئی راہ نہیں نکلے گی اور انسان محبت سے زندگی گزارے گا. تو یہ حقائق سورۃ طلاق کے اندر بیان کیے ہیں. اور جہاں تک اس کے فضائل فوائد کا تعلق ہے، ایک اس کا فائدہ یہ کہ اگر میاں بیوی میں ناچاقی ہے اور الفت محبت پیدا نہیں ہوتی اور آپس میں بنتی نہیں، بات بات پہ بات بگڑتی ہے، تو سورۃ طلاق روزانہ تلاوت کر کے اس نیت سے کہ آپس میں ہماری الفت محبت پیدا ہو، تلاوت کر کے کسی میٹھی چیز میں دم کر کے دونوں میاں بیوی کھائیں روزانہ. اس سے کیا ہوگا کہ انسان کو طلاق کا معنی آزادی، طلاق کا معنی آزادی. اس کا مطلب ہے کہ یہ جو آپس میں جو ناچاقی ہے، آپس میں جو مڑ بھیڑ ہے، اس سے آزادی مل جائے گی. مطلب ہے کہ آپس میں الفت اور محبت نصیب ہو جائے گی. اور اگر کوئی عورت میاں سے تنگ ہے اور وہ ظالم ہے، جابر ہے، طلاق بھی نہیں دیتا، حقوق بھی ادا نہیں کرتا اور یہ اس سے چھٹکارا چاہتی ہے، ماحول معاشرہ ایسا کوئی چھٹکارے کی شکل نہیں ہے جیسے ہماری مشرقی معاشرہ. یہاں پر تو عدالتوں میں جا کے عورتیں جو یک طرفہ طلاق لے لیتی ہیں. اب ہماری مشرق معاشرے میں وہ خاندان، ناک دیکھنا، خاندان کے رسم و رواج آڑے آتے ہیں. اس کے لیے اور اس نیت سے کہ یہ آدمی خود ہی مجھے جو طلاق دے کے فارغ کر دے، روزانہ ایک مرتبہ تلاوت کر کے اللہ کے حضور درخواست رکھے، اللہ ایسے حالات پیدا کر دیں گے کہ اس کا چھٹکارا ہو جائے گا. اچھا یہ. اور اگر ایسی صورتحال ہے کہ بیوی ظالم ہے اور میاں بیچارہ مظلوم اور پریشان ہے، بس اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بیوی کے خاندان جو ہے بیوی وہ ڈاڈی ہوتی ہے اور وہ بیچارہ آگے میاں مسکین، اب وہ ظلم و ستم برداشت کر رہا ہے، اپنے سالوں کی گالی گلوچ کھاتا ہے اور جب میکے کی طرف سے الگ جوتے پڑتے ہیں اور کوئی چھٹکارے کی شکل بھی نہیں اور طلاق دیتا تو قتل ہوتا ہے. کرے کیا؟ وہ اس نیت سے کہ یا اللہ مجھے اس صورتحال سے چھٹکارا دے، تو روزانہ ایک مرتبہ تلاوت کر کے اللہ کے حضور رکھے، اللہ خود ہی ایسے اسباب پیدا کر دیں گے کہ اس کا چھٹکارا ہو جائے گا. اور ایک فائدہ اس کا یہ ہے کہ اگر روزگار نہیں چلتا اور آدمی اتنا پریشان ہے کہ یار ساری چیزیں پوری ہیں اور ایسے لوگ ہیں کہ یار روزگار نہیں چلتا، روزی کی تنگی نہیں ختم ہوتی، کیا کریں؟ صبح شام پریشان، کاروبار کرتا تو نقصان، نوکری کرتا تو چھوٹ جاتی ہے، کیا کریں؟ اس کی کیا سبیل ہو؟ اس کے لیے بڑی زبردست اس میں تاثیر ہے کہ اس کی جو آیت ہے کہ آیت نمبر جو ہے اس کی غالباً 7 نمبر آیت ہے. تو یہ 7 نمبر جو آیت ہے، اس آیت کے اندر یہ تاثیر ہے کہ شب جمعہ میں رات 12 بجے کے بعد جو ہے یہ آدمی جو ہے وہ 2 رکعت نماز توبہ پڑھ کے اللہ سے اپنے گناہ جو معلوم نامعلوم کی معافی مانگے اور آئندہ نیکیاں کرنے کا عہد کرنے کے بعد اب جو ہے 100 دفعہ استغفار پڑھے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ استغفار پڑھ لے. ایک تسبیح کرنے کے بعد ایک تسبیح درود شریف کی کرے، شارٹ درود پڑھ سکتا ہے صلی اللہ علی محمد و آلہ وسلم، یہ پڑھ لے 100 دفعہ. اس کے بعد وہ آیت جو ہے وہ ومن قدر علیہ رزقہ سے شروع ہوتی ہے. ومن قدر علیہ، اس کے پہلے والا ٹکڑا چھوڑ دیں، ومن قدر علیہ رزقہ، یہاں سے شروع کرنا آخر تک. یہ آیت جو ہے 100 مرتبہ پڑھنی. پڑھ کے جو دعا کر کے سو جائیں تو خواب میں اللہ تبارک و تعالیٰ بتا دیں گے کہ تم بے روزگاری سے کیسے نکل سکتے ہو، سبحان اللہ، تنگی سے وسعت کیسے پیدا ہو سکتی، کیا راستہ اختیار کرو، اللہ رہنمائی کر دیں گے. لہذا اس رہنمائی کے مطابق انسان آگے بڑھے گا، انشاءاللہ رزق کے یہ خزانے کھل جائیں گے. یہ بڑی زبردست مجرب یہ ایک صورتحال، بہت کام کی بات ہے، بڑی کام کی بات، ہمارے لوگوں کو بہت سخت ضرورت ہے. بالکل یہ حضرت، اور آپ فرمائیے پھر میرے پاس سوال ہے اس سلسلے میں. تو یہ ایک بہت بڑا فائدہ اس کا یہ ہے. اور اس کے علاوہ اگر کسی اچھا روزگار ہے، خوشحال زندگی گزر رہی ہے، وہ چاہتے ہیں کہ کسی قسم کی کوئی بدمزگی پیدا نہ ہو، لائف میں اسی طرح چلتا رہے، تو وہ روزانہ ایک مرتبہ تلاوت کر کے دعائے خیر مانگتے رہیں، اللہ تبارک و تعالی اسی طریقے سے خوشحال زندگی اس کی جاری و ساری رکھیں گے. یہ تو اس کے فضائل فوائد. اور جہاں تک خواب میں تعبیر کا تعلق ہے تو ایک مطلب یہ لکھا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ اگر اس نے سورۃ طلاق سنی، پڑھی، یا اس کا کچھ حصہ سنا یا پڑھا، اس کا مطلب اس کا اپنی بیوی کے ساتھ جو جھگڑا پیدا ہوگا، اگر صبر کرے گا تو جھگڑے کے ساتھ ہی زندگی گزرتی رہے گی. ورنہ یہ کہ طلاق دے کے چھٹکارا پالے تو اس کی مرضی ہے.
ایک مطلب یہ. دوسرا مطلب یہ ہے کہ اس کے جو آپس میں میاں بیوی کے جو تعلقات ہیں اس کے اندر کشیدگی پیدا ہونے والی ہے. ابھی تعلقات صحیح ہیں، کشیدگی پیدا ہونے والی ہے تو فوراً اس کی تدبیر کرے. اس کی تدبیر یہ ہے کہ یا تو صدقہ نکال دے، اللہ سے عافیت مانگے، اپنے گناہوں کی معافی مانگے، تو وہ جھگڑا جو پیدا ہونے والا ہے جو کسی تیسرے کے تصرف سے پیدا ہوگا اس کے لیے رکاوٹ پیدا ہو جائے گی، کوئی حائل قائم ہو جائے گا. اللہ ان کو خوشحال رکھیں گے. تو اس طریقے سے جو ہے یہ سورۃ طلاق کے خواب کی تعبیر ہے اور یہ فضائل فوائد ہے. حضرت بہت قیمتی باتیں ہیں یہ ساری. سورۃ طلاق جو ہے یہ تو بہت آئی اوپنر ہے میرے لیے.